الله العظيم، الأرض وفي السماء كلها جراد. لا حول ولا قوة. شوف الأرض مليانة بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم جی تو ٹڈی دل سے متعلق ہم پہلے بھی ایک ویڈیو بنا چکے ہیں جو آپ حضرات نے شاید دیکھی ہوگی جی تو ٹڈی دل پاکستان کے بعد سعودی عرب میں جہاں یہ بہت سے علاقوں کو اپنی گھیرے میں لے چکا ہے وہیں ان میں ہم آپ کو پہلے بھی بتا چکے ہیں کہ دمام میں ٹڈی دل کا حملہ ہو چکا ہے اور بہت بڑی تعداد میں یہ تھی اب یہ دمام سے ریاض کی طرف سفر کر رہی ہیں تو یہ دمام سے ریاض جانے والا روڈ ہے ادھر ہی سے ایک سعودی نے ویڈیو بنائی ہے اور اس نے سوشل میڈیا پر شیئر کی ہے آپ ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں کہ ہزاروں کی تعداد میں کیا لاکھوں کی تعداد میں یہ ہوں گی اور سڑک بالکل دکھائی نہیں دے رہی ہے صرف اور صرف یہی ٹڈی دکھائی دے رہی ہیں سڑک کے اوپر اس سعودی نے ابھی یہ ویڈیو گاڑی میں بیٹھ کر بنائی ہے غالباً گاڑی میں بیٹھ کر بنائی ہوگی کیونکہ پیدل تو چلنا ادھر محال ہے جو اس سڑک کا اس وقت حالات ہو گیا ہے تو اس ویڈیو کو دیکھ کر تو ہم یہی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ ان کی تعداد پاکستان سے بھی زیادہ ہے سعودی عرب میں اس ٹائم جو موجودہ صورتحال چل رہی ہے تو دوسری طرف بہت سارے حضرات یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ انہی کی بدولت کرونا وائرس بھی پھیل رہا ہو شاید مختلف ممالک میں کیونکہ یہ کرونا وائرس کی شکل میں نہ ایک ملک سے دوسرے ملک میں منتقل ہو رہی ہیں تو کیا پتہ انہی کے تھرو کرونا وائرس بھی ایک سے دوسرے ملک میں منتقل ہو رہا ہو لیکن یہ بات ایک من گھڑت بات لگتی ہے ہم کو لیکن یہ بات کنفرم ہے کہ یہ جہاں کہیں سے بھی گزرتی ہیں تو یہ تباہی مچاتی ہیں اگر فصل ہے درخت ہے کوئی کھانے پینے کی کچھ بھی چیزیں ہیں یہ اس کا صفایا کرتی ہیں کیونکہ یہ اپنا پیٹ تو بھریں گی کہیں سے کھائیں گی اور ان کی تعداد بھی آپ دیکھ سکتے ہیں ہزاروں نہیں مجھے تو لاکھوں کی تعداد میں لگتی ہیں